لگ رہی نہیں میں اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اور آج ہم موجود ہیں اپنے پاور پلانٹ پہ. آج ہمارا تقریباً آخری فلور ہے اور آخری فلور پہ میں اور میرے ساتھ یہاں بھی موجود ہے. ہاں بھائی نے آج کتنا کام رہ گیا؟ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد کدھر جانا ہے؟ ہاں پھر نیچے ہم انشاءاللہ ڈی پی وغیرہ بنائیں گے اور ابھی آپ کو تھوڑا سا پلانٹ کا وزٹ کروا دیتا ہوں, اس کے بعد باقاعدہ آج کا. سامنے آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا جو کہ فلٹر وغیرہ وہ بن رہا ہے, باقی یہ سیمنٹ پیکنگ والا سسٹم ہے, باقی یہ پری ہیٹر کا جو ہم نے پہلے آپ کو دکھایا ہے وہ کام ہمارا ہو رہا تھا. تو آج ہم یہ ہیٹ اپ بوائلر پہ کھڑے ہیں, یہ بوائلر بجلی پیدا کرنے والا یہ نیا جی, اور یہ ٹرے وغیرہ ہم لگا رہے ہیں کیونکہ یہ فولڈنگ ابھی اوپر کام چل رہا ہے. میں دکھاؤں تو شاید کوئی کمیونٹی اسٹرائک لائن گائنڈ کا خطرہ ہوتا ہے اس وجہ سے. باقی پہاڑ کا خوبصورت مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. میرے پیچھے آپ دو لڑکے بھی دیکھ رہے ہیں, یہ جو ہے یہ تامور ہے اور وہ جو ہے وہ نیازی ہے. تو آج ان دونوں کی شرط لگی تھی تو نیازی نے 200 روپے نکالا تھا, تو تمور زیادہ مشورے دینے گیا کہ 200 بچاؤ بچاؤ جتنی ہوں. وہ پنجابی مثال ہے وہ تھی سمجھتے گئے ہو. آخر تو چھٹی تمور پہ پی گئی تو ہوں اس ویلے کا تقریباً ایک گھنٹہ ہو گیا, اس ویلے کا روندا پیا اللہ بھی چہرہ ویک رہا تو رونے والا ہو گیا. یقین منو کہ 200 جڑ ویلے تک کڈیا
ہے۔